بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اسماء الحسنیٰ کے بابرکت سلسلے کو لے کر حاضر خدمت ہیں۔ ان اسماء کی برکات سے پروردگار عالم آپ کی مشکلات کو حل فرما رہا ہے۔ اللہ رب العالمین آئندہ آنے والے دنوں میں آپ کو مصیبتوں اور پریشانیوں سے محفوظ رکھے۔ آئیے اس اسم مبارک کی خوبیوں اور مجربات سے آگاہ ہوں۔ آج کا اسم مبارک الرقیب، یا رقیب اے نگہبان، اس کے اعداد 312 اور اس کی خاصیت جمالی ہے۔ حفاظت کی غرض سے نگہبانی اور نگرانی کرنے والے کو رقیب کہتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ رقیب ہے کیونکہ وہ اپنی مخلوق کی ہر چیز کا نگہبان اور محافظ ہے، ہر ادنا اور پوشیدہ چیز کی نگہبانی کرتا ہے، کوئی چیز کسی وقت بھی اس کی نظر سے اوجھل نہیں۔ ایک بزرگ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی ہر چیز کو جانتی ہے اور ہر چیز کی حفاظت کرتی ہے، اور اس سے ایک لمحہ بھی غافل نہیں، اس لیے اسے رقیب کہتے ہیں۔ آئیے اس کے مجربات جان لیں کہ اس کے فوائد کیا ہیں۔ شیطانی وسوسوں سے تحفظ، ہر طرح کے شیطانی وسوسوں سے بچنے کے لیے یا رقیبوں کا ورد کرنا بے حد مفید اور مؤثر ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص ہر روز رات سونے سے پہلے اور دن کا آغاز کرنے کے ساتھ 100 بار اس اسم حسنہ یا رقیبوں کا ورد کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے دل سے ہر طرح کے وسوسے اور خدشات دور فرما دیتا ہے اور اس کے دل میں پاکیزہ خیالات پیدا کر دیتا ہے۔ کسی چھینی ہوئی چیز کو واپس حاصل کرنے کے لیے اگر کسی شخص کی کوئی چیز، مال و دولت وغیرہ، دشمن نے اپنی قوت بازو کے زور سے حسد کے مارے چھین لی ہو تو اسے چاہیے کہ وہ بکثرت میں اس اسم مبارک کا ذکر کرے۔ انشاءاللہ ملکیت کے حصول کے لیے اس اسم پاک کا ورد کرنا بہت تیز اثر کرتا ہے۔ اگر کسی شخص سے کسی طاقتور یا غاصب شخص نے کوئی چیز جبرن چھین لی ہو تو ایسے شخص کو چاہیے کہ وہ اس اسم مبارک کو 302 بار ہر نماز کے بعد پڑھے۔ انشاءاللہ چند دن تک وہ چیز اسے واپس مل جائے گی اور اس پڑھائی کو تا حصول مقصد جاری رکھے۔ فصلوں کی حفاظت، اگر کوئی زمیندار اور کسان چاہے کہ اللہ تعالیٰ اس کی فصلوں اور کھیتوں کی پیداوار کی حفاظت کرے اور فصل کو بہتر پیدا کرے تو اسے چاہیے کہ وہ اپنی فصل کے چاروں کناروں پر کھڑا ہو کر 17 بار یا رقیب پڑھ کر دل میں اللہ سے دعا کرے تو اللہ تعالیٰ حفاظت فرماتا ہے۔ باغات کی حفاظت کے لیے بھی یہی عمل مفید ہے۔ گم شدہ چیز کا واپس ملنا، اگر کوئی شخص کسی چیز کی، اس کی کوئی چیز گم ہو جائے یا نہ مل رہی ہو تو اسے چاہیے کہ چند دن تک ہر نماز کے بعد 170 بار یا رقیبوں کا ورد کرے تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ جلد ہی وہ چیز ملا دے گا یا اسے یاد آ جائے گی کہ وہ چیز کہاں ہے۔ اسی طرح حمل کی حفاظت، بچہ پیدا نہیں ہوتا یا پیدا ہوتا ہے تو مر جاتا ہے یا مرا ہوا پیدا ہوتا ہے، یہ اسم حمل کی حفاظت کے لیے بہت مفید ہے۔ اس لیے اگر کسی عورت کے حمل ضائع ہونے کا خطرہ ہو تو اس اسم کو 11,000 مرتبہ پڑھ کر سبز الائچی پر دم کر کے اسے کھلا دیں، 7 دن تک یہی عمل کریں، انشاءاللہ حمل کی حفاظت رہے گی۔ جو عورت خود یہ عمل کرنا چاہتی ہو یا اسے اس اسم کا تعویذ اپنے پاس رکھنا چاہتی ہو تو یقیناً اس اسم کا نقش اور تعویذ جس عورت کے پاس ہوگا انشاءاللہ وہ اور اس عورت کا بھی حمل محفوظ رہے گا۔ زخم درست ہونے کا عمل، ایسے زخم جو دیر سے درست نہ ہوئے ہوں یا ناسور بن چکے ہوں ان پر یا رقیبوں کا دم کیا ہوا پانی لگانے سے اللہ تعالیٰ جلد شفا دیتا ہے۔ اس طرح اگر 300 بار یہ اسم مبارک پڑھ کر
زخم پر دم کیا جائے اور پھونک ماری جائے تو بھی بتدریج زخم درست ہو جاتا ہے۔ یہ اسم مبارک 4992 مرتبہ روزانہ 40 یوم تک پڑھنے سے اس کا عامل بن جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد اس کا نقش ہر قسم کی حفاظت کے لیے دے سکتا ہے۔ اس کا نقش حاصل کرنے کے لیے سکرین کے اوپر موجود فون نمبر کے ذریعے آپ ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ پروردگار عالم جو یا رقیب کی عظیم صفت سے متصف ہے، اللہ پاک ہماری حفاظت فرمائے، ہماری مشکلات کو آسان فرمائے، اور آئندہ آنے والے دنوں میں ہماری دستگیری فرمائے۔ بےحد شکریہ۔